मुसाफिर हूँ, मंजिल से अभी दूर हूँ, कोई ऐसा दूर भी नहीं। अगर कब्र ही इंसान की मंजिल है तो फिर किसी भी दिन किसी भी वक्त जा पहुँचूँगा। लेकिन दानिश्वर कहते हैं कि इंसान की मंजिल कब्र नहीं होती, कब्र में तो इंसान मरकर उतरता है बल्कि उतारा जाता है। फिर इंसान की मंजिल क्या है, मेरी मंजिल क्या है, कहाँ है मेरी मंजिल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्लान बी की जासूस सीरीज़ में खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं अनायतुल्लाह की सरगुज़श्त मंजिल और मुसाफिर किस्त नंबर 25। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। वो तो मुझे देवता समझ रही थी, लेकिन ये 600-700 अफराद का जो हुजूम मेरे सामने मौजूद था, इसके मुतल्लिक अभी कुछ भी नहीं बता सकता था कि वो क्या सोच रहा है और इन लोगों में किसका रद्दअमल कैसा है। मुझे मालूम था कि इन लोगों में अक्सरियत उन लोगों की है जो समीउल्लाह के मोतक़िद और मुरीद थे और ये यकीन था कि समीउल्लाह के हाथ में कोई गैबी ताकत है। अगर मेरे हाथ में राइफल न होती और मैं समीउल्लाह के 4 मुहाफ़िज़ों को चाकू या किसी हथियार से मार डालता तो ये लोग मुझ पर टूट पड़ते और मेरे जिस्म की बोटी बोटी कर देते। मैं इन लोगों को बताना चाहता था कि वो जिसे पीरो मुर्शद और न जाने क्या क्या समझते हैं वो फ़रेब का और गुनाहगार था और वो उन पर 4 गुंडों के ज़ोर पर हुकूमत कर रहा था। लेकिन मैंने पहले ये देखना था कि ये लोग मेरी बात को कबूल करेंगे या नहीं। हकीकत यह कि जो मुझे आज तक याद है, मुझे खुद भी अपने मुतल्लिक मालूम नहीं था कि मैं क्या सोच रहा हूँ। ख्यालों का एक रेला आता था और ज़हन में से होकर गुजर जाता था। मैं गुनाहगार ज़रूर था, मैं कातिल नहीं था। ज़िंदगी में पहला जो कत्ल किया था उस सदीक को गोली मारी थी। ये पहले तफसील से सुना चुका हूँ कि सदीक को मैंने गोली सर में और क्यों और किन हालात में मारी थी। मैं इसे कत्ल ही कहता हूँ, लेकिन ये भी एक नेकी थी। मैंने सदीक को बड़ी बुरी अज़ियत से निजात दिलाई थी। बहरहाल वो एक इंसान था जिसे जीने का हक़ हासिल था, लेकिन वो जिस हालत में ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहा था वो हालत देखने वालों के लिए कम अज़ कम मेरे लिए काबिल बर्दाश्त नहीं थी। सिद्दीक उसे किस तरह बर्दाश्त करता रहा होगा। अब मैंने 5 आदमियों को कत्ल कर डाला था और वहाँ ऐसा ख़तरा बिल्कुल नहीं था कि मैं गिरफ्तार हो जाऊँगा और अदालत मुझे सज़ाए मौत मिल जाएगी। ख़तरा यह था कि अभी तो मैं जज्बात की गर्मा गर्मी में था कि इसके बाद भी मैं 5 इंसानों का खून हज़म कर सकूँगा। ये था वो ख़तरा जो मेरे सामने आन खड़ा हुआ था। मेरे सामने 5 लाशें पड़ी हुई थी और खून चबूतरे पर फैल गया था। मैंने वांग को अपने पास बुलाया। समीउल्लाह के 4 साथियों की लाशें देखकर वांग के चेहरे पर रौनक आ गई थी। वो इधर उधर खुशी से फुदकता फिर रहा था। इसे ये भी इत्मीनान था कि मैंने उसे अपना मोतमिद बना लिया है। मैंने तानी उसके छोटे भाई की तरफ इशारा करके कहा कि इन्हें कहो मेरे कदमों से उठे और उधर बैठ जाएं। उन्हें वहाँ से उठाया और कहा कि वो चबूतरे के कोने पर जा बैठे। मैं एक सोच में पड़ा हुआ हूँ। मैंने कहा, मैं मालूम करना चाहता हूँ कि सब लोग मेरे मुतल्लिक और समीउल्लाह के कत्ल के मुतल्लिक क्या सोच रहे हैं। मालूम करो कि इन्हें समीउल्लाह का मर जाना और इन गुंडों का मारे जाना अच्छा लगा या बुरा। मैं अभी मालूम करता हूँ, वांग ने कहा। एक काम करो वांग, मैंने कहा, इन लोगों से कहो कि चुपचाप बैठे रहें और शोर शराबा न करें। इन्हें जो बात कहनी है वो तुम्हारी मार्फत मुझसे कहें। वांग ने लोगों की तरफ मुँह करके अपनी ज़ुबान में बात की। इसने खामोशों का सब पर नज़र दौड़ाई। इतना बड़ा जुम जो आपस में खुसर खुसर कर रहा था और बाज़ आदमी ऊंचा भी बोल रहे थे। इस जुम का यह हाल हो गया कि जैसे वहाँ कोई इंसान ही नहीं बल्कि मुकम्मल सन्नाटा तारी हो गया। मैं समझता था कि वांग ने क्या कहा है। इन लोगों को खामोशी में बैठा देखकर समझ गया कि इन लोगों पर मेरा या तो या मेरी राइफल का खौफ तारी हो गया है। वांग, मैंने कहा, इन्हें कहो कि डरने की कोई वजह नहीं। अगर इनमें से कोई मुझे बुरा भला कहेगा तो मैं ज़रा सी भी नाराज़गी का इजहार नहीं करूँगा। वांग एक बार भी लोगों से मुखातिब हुआ। आखिर बूढ़ा सा एक बर्मी उठा और उसने कोई बात शुरू की जो खासी बुलंद आवाज़ में बोल रहा था। उसके बोलने के अंदाज में गुस्सा भी था और एहतजाज भी। ये समीउल्लाह का कुछ ज़्यादा ही मोतक़िद मालूम होता है, वांग ने मुझे बताया। उसने कहा कि यह हज़रत हमारे पीरो मुर्शद थे और इन्हीं की बरकत थी कि हम सब रंगून से यहाँ बखैर व खूबी पहुँच गए हैं और बड़ी अच्छी महफूज ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हमें डर है कि यह हज़रत की लानत हम सब पर पड़ेगी। अगर यह हज़रत ना होते तो हम रंगून से ज़िंदा ना निकल सकते और हमारी बेटियाँ जापानियों के पास होती। 3-4 और बर्मी उठ खड़े हुए। उन्होंने इकट्ठे ही बोलना शुरू कर दिया। वो भी गम गुस्से का इज़हार कर रहे थे। वांग ने मुझे बताया कि वो इस बूढ़े की तायद में बोल रहे हैं। फिर एक बर्मी और उठा। इसने बाजू लहरा लहरा कर बड़े जोशो खरोश से कोई बात कही और बार बार इस बूढ़े की तारीफ करने वालों की तरफ इशारे करता था। यह आदमी इनकी मुखालफत में बोल रहा था। वांग ने मुझे बताया, यह आदमी बूढ़े से कह रहा है कि तुम्हारी एक बहू कई बार समीउल्लाह के पास गई है और इसने रातें वहाँ गुजारी हैं। फिर यह आदमी कहता है कि इन लड़कियों को और जवान औरतों को हम रंगून जापानियों से बचा कर लाए थे, लेकिन इनकी इज्जत यहाँ भी महफूज नहीं। समीउल्लाह को जो भी लड़की अच्छी लगती थी इसे सबके सामने अपने साथ झोंपड़े में ले जाता था और उसको सुबह वापस भेजता था। फिर इस आदमी ने कहा कि समीउल्लाह के 4 आदमी जो पेशावर डाकू और कातिल थे इस बस्ती में मनमानी कर रहे थे। किसी की बेटी इन चारों से महफूज नहीं थी। फिर इस आदमी ने कहा कि समीउल्लाह मारा गया है।
پھر یہ حالت ہوگی کہ ہجوم میں سے کئی آدمی اٹھے اور اس طرح کہ ایک دوسرے سے بحث کرنے لگے جیسے لڑ رہے ہیں۔ وانگ نے مجھے بتایا کہ ان میں کچھ آدمی سمیع اللہ کے حق میں اور دوسرے اس کے خلاف بول رہے ہیں۔ صاحب، وانگ نے مجھے کہا، آپ اپنا حکم چلائیں، ان لوگوں کو نہ سنیں، یہ ان پڑھ اور پسماندہ لوگ ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سمیع اللہ اور ان کے 4 گنڈوں کا مارے جانا بہت ہی اچھا واقعہ ہے، ان لوگوں کی رائے اور مشورے نہ لیں۔ میں نے وانگ سے کہا کہ میں ان لوگوں سے مخاطب ہوتا ہوں، وہ یوں کرے کہ میں اردو بولوں گا اور یہ میرا ایک فکرہ ختم ہو تو اس کا اپنی زبان میں ترجمہ کر کے ان لوگوں کو بتائے کہ میں نے کیا کہا ہے۔ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں اور دوستوں، میں نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہنا شروع کیا، تم میں زیادہ تر لوگ مسلمان ہیں، میں نے تم میں سے کسی ایک کو بھی نماز پڑھتے نہیں دیکھا۔ میرا خیال ہے کہ اس بار یہ حضرت جس کا اصل نام سمیع اللہ تھا ہمیں خدا کے راستے سے ہٹا دیا تھا اور اس نے تمہیں یہ بتایا تھا کہ تم صرف سمیع اللہ کی عبادت کرو۔ مسلمان کے لیے خدا سے ہٹ کر خدا کی کسی بندے کی عبادت کرنا گناہ ہے اور یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اس شخص نے تمہارے دماغوں میں یہ غلط بات ڈال رکھی تھی کہ اس کے ساتھ 4 جن ہیں اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا خلیفہ ہے۔ میں نے اسے گولی مارنے سے پہلے کہا تھا کہ اگر تمہارے قبضے میں جنات ہے تو انہیں بلا لو، وہ تم مجھ سے بچا لیں۔ اس نے اس کے جنات کا انتظار کیا، لیکن یہ شخص مجھ سے ڈرتا رہا اور کہتا رہا کہ رائفل پیچھے کر لو۔ میں نے اسے تمہارے سامنے گولی مار ڈالا ہے۔ اگر اس کے قبضے میں جنات ہوتے تو فوراً اس کی مدد کو پہنچتے، لیکن یہ سب جھوٹ تھا۔ اگر اس کے پاس 4 جنات ہوتے تو وہ یہی قاتل، گنڈے اور ڈاکو اور قاتل تھے جنہیں میں نے مار ڈالا ہے۔ ان کی تعداد بھی 4 ہے۔ میں تم لوگوں کو سچ بتا رہا ہوں۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ تمہارے پاس رائفل ہے، میرے ساتھ یہیں رہو، تم لوگ اس سے ڈرتے رہیں۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ اس کی جس لڑکی پر ہاتھ رکھو گے وہ میرے حکم سے رات کو تمہارے پاس آ جائے گی۔ وانگ میری باتیں برمی زبان میں ساتھ ساتھ ان لوگوں کو سناتا جا رہا تھا۔ میں نے تمہاری عزت محفوظ کر دی ہے، میں نے کہا، اب تمہیں کوئی بھی بری نظر سے نہیں دیکھے گا۔ جتنے مسلمان ہیں وہ خدا کی عبادت شروع کریں، یا بدھ مذہب کے لوگ وہ اپنی عبادت کریں۔ خدا سب کا ایک ہے۔ اگر مذہب جدا ہو گئے ہیں تو ایک دوسرے کو دشمن نہ بن جاؤ۔ خدا کو یہ دشمنی اچھی نہیں لگتی۔ مذہب الگ ہے تو کوئی بات نہیں، تم ایک دوسرے سے الگ نہ ہو جانا، اتفاق میں برکت ہے۔ تم سب دعا کرو کہ جنگ جلدی ختم ہو جائے، یہاں آپس میں پیار اور محبت سے رہو۔ میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا، مجھے آگے جانا ہے۔ میں ان لوگوں کو ذرا لمبا لیکچر دیا تھا۔ وانگ نے میرا ہر ایک لفظ ان کے کانوں تک پہنچایا۔ اس کے بعد میں نے دیکھا کہ لوگ ٹھنڈے ہو رہے ہیں، کسی نے کوئی اعتراض نہ کیا ہے، صرف ایک آدمی اٹھ اس نے کہا، صاحب، وانگ نے مجھ سے کہا، یہ آدمی کہتا ہے کہ آپ چلے گئے تو ان کی حفاظت کون کرے گا؟ میں نے وہاں سے کہا کہ انہیں کہو کہ تم خدا کی عبادت کرو گے اور خدا جو کچھ بھی مانگو گے وہ تمہیں مل جائے گا۔ اگر تم ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت اور دوسرے کی ہمدردی میں دل رکھ کر رہو گے تو تمہیں دیکھنا خدا کس طرح تمہاری مدد کرتا ہے۔ وانگ نے میری اس بات کا ترجمہ کر کے لوگوں کو سنا دیا۔ سورج پہاڑی کے پیچھے چلا گیا تھا۔ جنگلاتی اور کوہستانی علاقوں میں شام اس وقت شروع ہو جاتی ہے جب سورج افق سے ابھی کچھ اوپر ہوتا ہے، اور جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو جنگل شام تاریک ہو جاتی ہے۔ میں نے وانگ سے کہا کہ یہ 5 لاشیں دریا میں پھینکنی ہے۔ پھر اسے پوچھا کہ لاشیں دریا تک کس طرح اٹھا کے لے جانی چاہیے۔ وانگ نے بتایا کہ یہاں 4 پائی تو ہے نہیں، وہ بانس کاٹ لائیں گے اور ان کی سیڑھیاں بنا کر ہر سیڑھی پر ایک لاش رکھیں گے اور دریا میں پھینکائیں گے۔ بغیر کیلوں کی سیڑھیاں نہیں بنائی جا سکتی تھی۔ وانگ نے اعلان کیا کہ 5 لاشیں دریا میں پھینکنے کے آدمی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان میں سے ہر ایک آدمی لاش کے کندھے پر اٹھا کر دریا میں پھینکنے کے لیے تیار ہو گیا۔ شام خاصی تاریک ہو چکی تھی جب 5 آدمی چبوترے پر چڑھے اور ہر ایک نے ایک ایک لاش اس طرح اٹھا لی کہ اس کے کندھے پر ڈالا، سر پیچھے کی طرف، وہ ٹانگیں آگے کو لٹک رہی تھی۔ جب یہ لاش بردار چبوترے سے اتر کر دریا کی طرف جانے لگے تو تمام لوگ ان کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ میں اور وانگ اس جلوس کے آگے آگے تھے۔ تھوڑا فاصلہ طے ہو گیا کہ ایک آدمی بڑے غصے اور بڑی اونچی آواز میں بولنے لگا۔ لاش بردار رک گئے۔ میں نے پیچھے دیکھا اور وانگ کی طرف دیکھا۔ صاحب، وانگ نے کہا، اس آدمی نے کہا کہ ان گناہ گاروں اور بنواشوں کی لاشوں کتنے احترام سے کیوں لے جا رہے ہیں؟ انہیں نیچے پھینکو، انہیں پکڑ کر گھسیٹ کر دریا تک لے جاؤ۔ اس نے ٹھیک کہا۔ میں نے کہا، انہیں کہو کہ لاش گھسیٹ کر لے جائیں، یہ لوگ احترام کے قابل نہیں تھے۔ 5 آدمیوں نے وانگ کے کہنے پر لاشیں پھینک دی۔ پھر میں نے یہ منظر دیکھا کہ ہر ایک لاش کے ساتھ دو آدمی ہو گئے۔ ایک نے ایک ٹخنا، دوسرا ٹخنا پکڑا، اس طرح لاشوں کو گھسیٹتے دریا تک لے گئے۔ سب میری طرف دیکھ رہے تھے۔ وانگ نے مجھے بتایا کہ لوگ میری اجازت کا انتظار کر رہے ہیں۔ میں نے سر سے اشارہ کیا۔ 2 آدمیوں نے ایک ایک لاش اٹھائی اور 2-3 ہلارے دیکھ کر لاش دریا میں پھینک دی۔ اس طرح 5 لاشیں دریا برد کر دی گئی اور وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ دیکھو وانگ، میں نے کہا، تم اب ان لوگوں میں گھومتے پھرتے رہنا جو ہمارے دوست اور ساتھی ہیں۔ انہیں بھی کہنا کہ لوگوں سے اٹھتے بیٹھتے اور بات چیت کرتے رہیں۔ مجھے معلوم ہونا چاہیے لوگ کیا سوچ رہے ہیں اور ان کا رد عمل کیا ہے۔ ٹھیک ہے صاحب، وانگ نے کہا۔ میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ یا حضرت سمیع اللہ کی جھونپڑی میں رہا کریں۔ یہ بہت اچھی جھونپڑی ہے، یہ لوگ آپ کو اپنا مرشد مانیں گے۔ ہم واپس چل پڑے اور باتیں کرتے رہے۔ میری ایک بات غور سے سن لو وانگ، میں نے کہا، میں مرشد نہیں بننا چاہتا، میں انسان ہی رہنا چاہتا ہوں، جیسے یہ انسان ہے، جیسے تم ہو۔ میں ان لوگوں کا حکمران بھی نہیں بنوں گا، میں نے آگے جانا ہے۔
میں یہاں رک کر کروں گا بھی کیا؟ میری منزل کچھ اور ہے۔ آپ آگے نہ جائیں، صاحب وانگ نے کہا۔ میں نے آگے کی جو باتیں سنی بڑی خطرناک ہیں، آگے سوائے موت کے کچھ بھی نہیں۔ آپ کو جاپانیوں نے پکڑ لیا تو وہ آپ کے ساتھ بہت برا سلوک کریں گے۔ میں آج اس وقت کو یاد کرتا ہوں تو ایسا لگتا ہے جیسے میں نے خواب دیکھا تھا۔ وہاں کا ہر منظر خواب جیسا تھا۔ وہاں کسی کی بادشاہی نہیں تھی۔ وہ 600-700 آدمی، عورتیں اور بچے میرے غلام بننے کو تیار تھے۔ میں نے 5 آدمیوں کو مار ڈالا تو مجھے کوئی پکڑنے والا نہ تھا، نہ ہی وہاں کوئی قانون تھا، بلکہ لوگ میرے آگے سجدے کرنے کو تیار ہو گئے تھے۔ ایسے منظر خواب میں ہی نظر آیا کرتے ہیں۔ معزز سامعین حضرات، عنایت اللہ کی یہ سرگزشت ابھی جاری ہے۔ بقیہ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے۔ پلان بی کی جاسوس سیریز۔ اللہ حافظ۔